اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت پیارا اور بہت نایاب وظیفہ ہے۔ اس سے پہلے ایک میں چھوٹی سی بات آپ سے مطلب کہ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ کو یہ جو معلومات ہے، آپ کو میڈیا یا کہیں سر نہیں ملیں گی، ٹھیک ہے۔ خانہ کعبہ کا جب غلاف اڑا تو نیچے کیا چیز نظر آئی جسے دیکھ کر آپ سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے؟ جب خانہ کعبہ کا غلاف اڑا تھا تو اس کے اندر سے ایک اور دروازہ جو تھا نمودار ہوا۔ جب اب کی دفعہ حاجی گئے تھے تو جب غلاف کعبہ مطلب کہ اللہ کی رحمت سے اڑا تو لوگ جتنے بھی وہاں پر موجود تھے، وہاں پر دیکھا گیا کہ ایک اور دروازہ وہاں پر موجود تھا جسے لوگوں نے مطلب کہ کیچ کیا، اپنے جو موبائل ہیں ان میں بھی کیچ کیا۔ لیکن میرے نزدیک ایک معجزہ تھا، یا میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو بتانا چاہیے اس بارے میں۔ تو لیکن میں ایک بات سوچتی ہوں کہ ایسی چیزوں کو اتنا مطلب کہ لائیو نہیں دکھانا چاہیے، یا اس چیز کے ہمیں نہیں پتا کہ اس بارے میں کہ اللہ پاک کو پسند آئے یا نہ آئے، کیونکہ یہ پوشیدہ راز تھا، اللہ کی رحمت سے چھپا ہوا تھا۔ لیکن آپ لوگوں کو شاید کہیں پر یہ ویڈیو دیکھی ہوگی، تو ہمیں مجھے بھی خواہش ہوئی کہ آپ تک یہ پیغام پہنچانے کی۔ اسی کے ساتھ آج ایک وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں۔ ایک بہن ہے، انہوں نے گزارش کی ہے کہ میں نے ایسے مجھے لگا کہ جیسے خواب میں میں مدینہ منورہ میں تشریف لے گئی اور وہاں پر دیکھ رہی ہوں کہ میں وہاں پر جو ہے عمرہ کر رہی ہوں۔ مدینہ کی گلیوں میں یا مکہ کی گلیوں میں میں قیام پذیر ہوں اور وہاں پر ہم جو ہے عمرہ کر رہے ہیں۔ تو یہ بہت خوبصورت بات ہے، بہت اچھی بات ہے۔ تو انشاءاللہ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آنے والے دنوں میں بھی آپ کے اوپر رحمت اور برکت عطا فرمائے اور آپ لوگ واقعی ہی حج پر جائیں، عمرے پر جائیں۔ یہ میری دلی دعا ہے اور تمنا ہے۔ اگر آپ حج پر یا پھر آپ عمرے پر جانا چاہتے ہیں، اگر آپ اس چیز کی خواہش کرتے ہیں، تو پھر ایک تسبیح میں آپ کو بتاؤں گی۔ اگر آپ وہ کرتے ہیں تو الحمدللہ، تو انشاءاللہ جو بھی آپ کی خواہش ہوگی وہ پوری ہو جائے گی۔ آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ المومنو المومنو المومنو، یہ آپ نے 600 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ نے پڑھنا کب ہے؟ جب آپ کے حج کے دن شروع ہوتے ہیں، جب لوگ ٹکٹیں لیتے ہیں، یا پھر کوئی کہیں نہ کہیں سے اللہ کا کوئی ایسا سبب لگتا ہے کہ آپ حج پہ چلے جاتے ہو یا پھر عمرے پہ چلے جاتے ہو۔ اگر سارا سال آپ نے، اگر آپ کی خواہش ہے، تو یقین مانیں اس عمل کی اتنی برکت ہے کہ آپ کو اللہ پاک خواب میں جو ہے اس طرح کی زیارتیں، یعنی کہ عمرے جیسی نایاب زیارتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارتیں نصیب فرماتے ہیں۔ تو آپ یہ 600 مرتبہ پڑھتے پڑھتے سو جائیں یا 600 مرتبہ پڑھیں، تو انشاءاللہ آپ کو ایسا فیض حاصل ہو سکتا ہے۔ یہ بہت پیارا سا ایک عمل تھا اور وظیفے کے طور پر بھی لیا گیا تھا، لوگوں تک پھیلائیں تاکہ لوگوں کو پتہ لگے۔ لوگ اگر کوئی خواہش کرتا ہے حج پر جانے کی، یا عمرے پر، یا خانہ کعبہ کے مطلب کہ طواف کرنے کی، یا پھر خانہ کعبہ کے غلاف دیکھنے کی، یا پھر خانہ کعبہ میں جانے کی، یا پھر وہاں کی گلیوں میں، مدینہ منورہ کی گلیوں میں اور مسجد نبوی کو دیکھنے کی، تو آپ یہ عمل کریں، الحمدللہ اللہ کے حکم سے ضرور جائیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیتی ہوں آج کی سب سے پیاری بات کے ساتھ۔ زہد، زاہد اس کا نام ہے کہ جو چیز موجود ہو جب تک وہ ختم نہ ہو، کسی دوسری چیز کی طلب نہ کرے۔ یہ بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول مبارک ہے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو میرے جو وظائف ہیں لوگوں تک پہنچانے کی مطلب کہ ہمت دے، لوگوں تک پہنچائیں۔ انشاءاللہ تعالی اس کا صالح ثواب آپ کو آخرت میں بھی ملے گا اور دنیا میں بھی۔